बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, प्रोग्राम खेत खलियान में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका होस्ट मोहसिन कमर। नाज़रीन, प्रोग्राम खेत खलियान सच टीवी और PRC की मुश्तरका पेशकश है। आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम ज़राअत के मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बात करते हैं। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि मुर्ग़बानी की क्या अहमियत है, यानी जो मुर्गियाँ पाली जाती हैं उनकी क्या अहमियत है, उनकी क्या ज़रूरत होती है। आपको मैं ये बताता चलूँ कि मुर्ग़बानी सबसे कदीम पेशा भी है और शौक़ भी है, यानी इंसानी तारीख़ का सबसे कदीम पेशा भी है और ये शौक़ भी है। आज के प्रोग्राम में जो मेहमान हमारे साथ शरीक हैं, आप प्रिंसिपल साइंटिस्ट हैं और प्रोग्राम लीडर हैं पोल्ट्री एंड वाइल्ड लाइफ प्रोग्राम NARC के। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर सलीम ज़ाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, जिस तरह कि मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में बात की कि मुर्ग़बानी जो है वो सबसे कदीम पेशा और शौक़ भी है, तो इस बारे में बताइए कि मुर्ग़बानी की ज़राअत में क्या अहमियत है। मुर्ग़बानी एक जो प्रोटीन का ज़रिया है, स्पेशली हवानी प्रोटीन का। प्रोटीन की रिक्वायरमेंट इंसानी नशोनुमा के लिए इंतहाई ज़रूरी है। पाकिस्तान में अभी तक हम लोग प्रोटीन डेफिशिएंट हैं, जो नॉर्मली इंसान की ग्रोथ के लिए डेली 70 ग्राम्स प्रोटीन की ज़रूरत होती है, जिसमें से 27 ग्राम्स प्रोटीन जो है वो एनिमल सोर्स से मिलनी चाहिए, मीन अंडे से या मुर्गी से या मछली से या गोश्त से। ठीक। अभी हमारा अलमिया ये है कि हम इतनी कोशिश के बावजूद हम अभी तक सिर्फ 17 ग्राम्स प्रोटीन जो है अपने बच्चों को दे रहे हैं। जिसमें 70 ग्राम की ज़रूरत है और सिर्फ 17 ग्राम प्रोटीन 70 ग्राम टोटल प्रोटीन की ज़रूरत होती है, जिसमें 27 ग्राम जो 27 ग्राम जो वह हैवानी ज़राए से अंडे से या गोश्त से मछली से किसी ना किसी ज़रिए से हैवानी ज़रिए उससे मिलनी चाहिए। जबकि हम वो 27 ग्राम में से सिर्फ 17 ग्राम जो है वो अपने मुल्क में लोगों को दे रहे हैं, और इस वक्त हम 10 ग्राम अभी तक डेफिशिएंट है। ठीक, तो इसका मतलब है कि जो उसका सबसे अहमियत तो इस वक्त है कि हमारे मुल्क में हर वो बच्चा और हर शख्स उसको 10 ग्राम प्रोटीन ऑन एन एवरेज कम मिल रही है। तो मुर्ग़बानी का सबसे आसान तरीका समझा जाता है, चूँकि ये बहुत आसान है इसको करना, लगता ये है कि इसको करना आसान है, तो क्या ये आसान तरीका है या इसको करने के लिए काफ़ी मुश्किलात होती हैं? मुर्ग़बानी एक्चुअली 2 हिस्सों में डिवाइड की जा सकती है। एक हम उसे कमर्शियल मुर्ग़बानी कहते हैं, वो तो कमर्शियल स्केल पे है, उस पर पाकिस्तान में काफ़ी तरक्की हुई है। दूसरी आज जिस मौजू पे मैं ज़्यादा आपको बताना चाहता हूँ वो है हमारी देही मुर्ग़बानी। एक्चुअली देही मुर्ग़बानी जो है उस पर जब से पाकिस्तान बना है, कमर्शियल मुर्ग़बानी 1965 में शुरू हुई और उसने बहुत ज़्यादा तरक्की की, लेकिन कमर्शियल मुर्ग़बानी की तरक्की के साथ साथ हम लोग देही मुर्ग़बानी को बिल्कुल कमर्शियल मुर्ग़बानी से आपकी मुराद है जो पोल्ट्री फार्म्स में नज़र आते हैं? जी बिल्कुल, जो पोल्ट्री फार्म कमर्शियल पैमाने पे जिसमें ब्रॉयलर और लेयर होते हैं। सही। इस वक्त ज़रूरत यह है कि हम देही मुर्ग़बानी पे तवज्जो दें। ठीक। हमारी इतनी बेतवज्जही के बावजूद जो है अभी तक हमारे देहातों में 76 मिलियन मुर्गियाँ पाली जा रही हैं, जो कि बहुत बड़ी तादाद है। लेकिन उसमें मसला ये है कि जो हमारी देहातों में मुर्गियाँ पाली जा रही हैं उनमें अंडे देने की सलाहियत बहुत कम है। ठीक। या हम किसी वजह से उनसे ज़्यादा अंडे नहीं ले सकते। ठीक। अगर हम थोड़ी सी तवज्जो दें तो हम उन्हीं मुर्गियों से या थोड़ी सी मैनेजमेंट बेहतर करके ज़्यादा अंडे लिए जा सकते हैं। यानी आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में तकरीबन 7.5 करोड़ से ज़्यादा मुर्गियाँ देहातों में पाली जाती हैं, लेकिन जितनी तादाद में उनसे अंडे हासिल किए जाने चाहिए वो हासिल नहीं किए जा रहे, और नतीजतन जो हमारा 10 ग्राम का प्रोटीन का एक कमी है जो एक हर पाकिस्तानी को मिलना चाहिए 27 ग्राम, वो नहीं मिल रहा। तो क्या वजह क्या है? क्या कम हम जानते नहीं हैं, हमें मालूम नहीं है कि किस तरह से ज़्यादा बेहतर? अगर इतना कदीम पेशा है, शौक़ भी है, तो आम तौर पे तो ये समझा जाता है कि जो चीज़ शौक़ से की जाती है उसके बारे में आप सब कुछ जानते हैं। तो क्या वजह है कि मुर्ग़बानी के बारे में जब इतना कदीम पेशा और इसको शौक़ की वजह से लोग कर रहे हैं, तो लोग क्यों इससे मुनासिब मिक़दार में अंडे नहीं हासिल कर पा रहे हैं? एक्चुअली ये ज़रूरत जो है ना ईजाद की माँ है। जो पहले अंडों की ज़रूरत कम होती थी, पॉपुलेशन कम थी, ठीक, वही देहातों में थोड़ी बहुत मुर्गियाँ पाली जा रही थी, वो काफ़ी जो है ना अंडे दे देती थी। लेकिन अब ये प्रॉब्लम हो गया कि हमारी पॉपुलेशन बहुत बढ़ रही, ठीक, और उन्हीं मुर्गियों से मुर्गियाँ वही रह गई, हमारी पॉपुलेशन बढ़ गई है। इवन मुर्गियाँ कम भी हो रही हैं जो देहातों में पाली जा रही हैं। तो उन्हीं मुर्गियों से पहले तो हमें ज़रूरत नहीं थी ज़्यादा अंडे लें, अब हमें ज़रूरत है कि उन्हीं मुर्गियों को हम बेहतर करके अंडे ले सकें। उसमें इतना कोई ज़्यादा बड़ी साइंस नहीं है। अगर हम उसके 3 चीज़ें हैं, 3 स्टेप्स हैं, अगर हम उनकी तरफ जाएं तो
ہم ایزیلی انہی مرغیوں سے ہم ڈبل انڈے لے سکتے ہیں. اس پہ سب سے بہترین جو پہلا سٹیپ ہے وہ ہماری موجودہ جو دیہی مرغبانی ہے اس میں جو ہماری نسل موجود ہے وہ اتنی اچھی انڈے دینے والی اس میں صلاحیت نہیں ہے. اگر ہم ان میں اچھی نسل والی انڈے دینے والی مرغیاں ڈالیں تو انڈوں کی مقدار بڑھ جائے گی. اگر وہ نہیں کر سکتے تو صرف ہم جو ہے جو مرغیاں اچھے انڈے دے رہی ہیں اگر ہم انہی کے انڈوں سے بچے نکلوائیں. اگر آپ کے پاس 10 مرغیاں ہیں ایک گھر میں دیہات میں فارمر کے پاس اس میں 10 مرغیاں ہیں, 10 مرغیاں جو ہے نا جی روزانہ 2 انڈے دے رہی ہیں تو وہ یہ دیکھیں کہ 2 انڈے جو ہے نا زیادہ مرغیاں کون سی دے رہی ہیں اور جو مرغی زیادہ انڈے دے رہی ہے اس انڈے سے بچے نکلوائیں. آپ اگلی جو نسل بڑھا رہے ہیں وہ ان مرغیوں کے انڈوں سے بنوائیں جن کی انڈے دینے کی تعداد بہتر ہے, صلاحیت زیادہ ہے. اور جو نسل کی آپ بات کریں کہ جس نسل کو آپ سمجھتے ہیں کہ بہتر ہے, جو آپ لوگوں نے تحقیق کے بعد یہ چیز سمجھی, اس کے بارے میں بتائیے کہ وہ کون سی نسل ہے؟ اس پر دوسرا طریقہ جو ابھی تو ایک بہتر نسل بنانے کے لیے 2 طریقے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے سلیکشن, دوسرا تھا کراس بریڈنگ. سلیکشن تو فارمر اپنے گھر میں کر سکتا ہے, دیہات کی لیول پہ کر سکتا ہے, لیکن کراس بریڈنگ جو ہے وہ تھوڑا سا دوسرا سبجیکٹ ہوتا ہے, وہ دیہاتوں میں اتنا ایزیلی نہیں ہو سکتا. اس کے لیے ہم نے یہاں پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل نے کافی تحقیق کے بعد جو ہماری دیسی مرغیاں ہیں اس کے کراس بریڈ تیار کیا ہے. جو ایگزاٹک مرغیاں ہوتی ہیں جو باہر سے مرغیاں منگوائی جاتی ہیں اس میں وائٹ لیگ ہارن جو ہے سب سے زیادہ انڈے دینے والی مرغی ہے. ان دونوں کے کراس سے ہم نے ایک بڑی اچھی نسل تیار کی ہے. اس نسل کی خوبی یہ ہے کہ وہ دیہاتوں میں بالکل جیسے آپ گھر کی مرغی ابھی پال رہے ہیں, جس طرح آپ کچن ویسٹ پہ یا باہر جا کے چگتی ہے, باہر جا کے کھانا کھاتی ہے, اس کو آپ فیڈ بھی نہیں کر رہے, آپ پالیں گے اسی طرح, لیکن جو ہے انڈے زیادہ دے گی. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ جب ہم دیہاتوں میں پائی جانے والی مرغیوں کی بات کرتے ہیں, جب کمرشل لیول پہ بھی پولٹری کا بہت زیادہ ایک جو کاروبار ہے وہ بڑھتا جا رہے ہیں, تو دیہاتی لیول پہ جو مرغیاں یا مرغبانی کی جا رہی ہے اس کی اہمیت کیا ہے؟ اس پہ کیوں آپ اتنا زیادہ ایمفسائز کرتے ہیں؟ اس کی اہمیت اتنی زیادہ کیوں ہوتی ہے؟ دیکھیں ایک مرغیاں ایک آپ نے چیز رکھی ہے گھر میں, اگر آپ تھوڑی سی مینجمنٹ بہتر کر لیں تو مرغیاں کس لیے رکھی ہیں دیہاتوں میں لوگوں نے؟ انڈوں کے لیے, لوکل ضروریت کے لیے کہ گھر میں ان کے گھر میں انڈے اپنے بچوں کے لیے مل جائیں. اگر آپ نے 10 مرغیاں رکھی ہیں تو آپ کیوں نہ اس سے بہتر پروڈکشن لیں. صحیح. اگر اسی سے آپ کو بہتر پروڈکشن مل جائے تو آپ جو ہے نا جی اگر 10 مرغیاں اپنے لیے ہیں جو صرف آپ کو 2 انڈے دے رہی ہیں, اگر وہی مرغیاں 5 انڈے روزانہ دینا شروع کر دیں تو آپ اپنے ساتھ والے ہمسائے کو بھی بہتر انڈے کھلا سکتے ہیں. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اگر ذریعہ معاش کی بات کی جائے اور بے روزگاری کی بات کی جائے تو پاکستان میں بے روزگاری بہت زیادہ ہے, اور بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں بے روزگاری کا جن جو ہے وہ قابو میں نہیں آ رہا. سو آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس اتنی بڑی تعداد میں دیہاتی جو مرغیاں ہیں وہ دیہاتوں میں پائی جاتی ہیں تو کیوں نہ ان سے ہم بہتر گوشت, بہتر انڈے ان سے حاصل کیے جائیں. کیا جو دیہاتوں میں پائی جانے والی مرغیاں یا ایون شہروں میں بھی جو لوگ گھروں میں اگر وہ مرغیاں رکھ سکتے ہیں, جو عام گھروں میں پالتو مرغیاں ہوتی ہیں, اگر ان کے بارے میں بات کی جائے تو کیا وہ خصوصیات میں بہتر ہوتی ہیں جو پولٹری فارم سے مرغیاں حاصل کی جاتی ہے؟ ایکچولی جو ہماری دیہاتوں میں اس مرغیاں پالی جا رہی ہیں نا وہ ہمارے دیہاتوں میں صدیوں سے رہ رہی ہیں. ٹھیک. وہ ہمارے انوائرمنٹ میں ایڈجسٹ ہیں. ٹھیک. سخت گرمی, سخت سردی, سخت بارش, باہر درختوں پہ رہتی ہیں رات کو, ان کو کوئی پرابلم نہیں. ان کی جو ایڈجسٹیبلٹی ہے وہ ہمارے انوائرمنٹ میں ہے. دوسرے نمبر پہ ہم اتنا ویکسینیشن وغیرہ ہم دیہاتی لیول پہ نہیں کرتے. ان میں اٹسیلف جو ڈیزیز ریزسٹنس ہے بہت زیادہ ہے. ان کی دیکھ بھال کم کرنا, ان کی دیکھ بھال ایزی ہے کیونکہ وہ ہمارے علاقوں میں ہمارے گھروں میں رہ رہی ہیں. تو اس لیے اس کا زیادہ جو ہم باہر سے منگوائیں گے وہ فارم کنڈیشن میں رہتی ہیں, وہ اس طرح نہیں پل سکیں گے. صحیح صحیح. یہ بتائیے کہ اگر جس طرح آپ نے بات کی کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ان کی جو افزائش ہے یا جو انڈے دینے کی مقدار ہے اس کو بڑھایا جائے, ہم نے بات کی کہ اس کے لیے یہ کرنا چاہیے کہ ایسی مرغیوں کی نسل بڑھانی چاہیے جن کے انڈے دینے کی تعداد بہتر ہے. اس کے علاوہ کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ دوسرے نمبر پہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اس کی مینجمنٹ بہتر کریں. مینجمنٹ میں یہ ہے کہ اس کو کم از کم مرغی کو ایک پرندہ تصور کریں, ایک جاندار تصور کریں. اس کو بھی سخت گرمی میں سائے کی ضرورت ہوتی ہے, سخت بارش میں اس کو بھی چھت کی ضرورت ہوتی ہے. اگر جو ہے نا انتہائی سردی ہے تو اس کو تھوڑی بہت جو ہے نا تھوڑی بہت, آپ زیادہ نہ آپ مہیا کریں فیسلٹیز, لیکن تھوڑی بہت اس کو مہیا کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا اس کو
بہتر کرنے کے لیے جو انڈوں کی اس کی ایک ہم نے یہاں پہ ایک طریقہ اڈاپٹ کیا اس کی لائٹ مینجمنٹ کا. ہم نے یہ ٹرائل کیا کہ اگر ہم دیہاتوں میں جو مرغیاں رکھ رہے ہیں اگر ہم ان کے ڈربے میں 0 کا ایک بلب لگا دیں یا ایون لالٹین جلا دیں جو مغرب کی نماز سے جلے اور رات 11 بجے تک جلتی رہے. رات 11 بجے کے بعد آپ لالٹین بند کر دیں اور صرف مغرب سے رات 11 بجے تک, اس سے ہی انڈوں کی 20-25 انڈے فی مرغی جو ہے نا وہ انڈوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے. سالانہ 20-25 تو اس کا مطلب ہے اسے روشنی کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. جی بالکل, اس کو روشنی جو ہے نا پرندوں میں اس کی ایگ پروڈکشن پہ ایفیکٹ کرتی. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ میں بریک لینا ہے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کھیت کھلیان. پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں کہ مرغ بانی جو ہے جو انسان کا سب سے قدیم پیشہ بھی ہے اور شوق بھی ہے. اس پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ کس طرح جو ہمارے دیہاتوں میں 76 ملین یعنی 7 کروڑ 60 لاکھ مرغیاں پائی جاتی ہیں, کس طرح ان سے ہم بہتر انڈوں کی پیداوار حاصل کر سکتے ہیں. یہاں پہ چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تب ہم بات کریں گے کہ مرغیوں میں ایک عام بیماری ہے جو انتہائی خطرناک بیماری ہے رانی کھیت, اس کے بارے میں بات کریں گے کہ اس کا تدارک کس طرح سے کیا جا سکتا ہے.